شامل کرتے ہیں ہارونہ آباد سے، جہاں ضلعی پولیس کا دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہمراہ فلیگ مارچ۔ فلیگ مارچ کا مقصد حکومتی احکامات، لاک ڈاؤن اور دفعہ 144 کے مکمل نفاذ کا اظہار ہے۔ فلیگ مارچ موجودہ صورتحال، حکومتی احکامات اور انتظامیہ کے عزم سے عوام کی آگاہی ہے۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ شہری اپنے گھروں میں رہیں۔ شہریوں کو چاہیے کہ وہ سماجی رابطے اور بیل بلاب سے دور رہے، اور کورونا وائرس جیسا خطرناک موذی وائرس کو خود گھر سے باہر آ کر اپنے گھر نہ لے جائیں۔